السلام علیکم. ماشاءاللہ آج ہمارے ساتھ ہیں اتر پردیش بلکہ کہیں کہ ہندوستان کے مشہور قاری جناب قاری گلزار احمد صاحب جو ماشاءاللہ جو ہمارے اتر پردیش بلکہ ہندوستان کا مشہور ادارہ جہاں پر بہترین ہندوستان کے قاری پڑھاتے ہیں اور وہاں سے نکل کر ہندوستان کے الگ الگ مظاہرہ قرات اور مسابقہ قرات میں اپنی آواز کے اپنے لب و لہجے کے جلوے بکھیرتے ہیں. تو آج ہمارے ساتھ ہیں جناب قاری گلزار احمد صاحب جو استاد ہیں مدرسہ جامعۃ القرآن السنہ ضلع بجنور جھنڈا پور سے. آئیے میں حضرت سے کچھ آپ کو قرآن کریم کی تلاوت سنواتا ہوں. صدق الله.